معافی چاہتا ہوں کہ ہم نے آپ کو 10 بجے کا وقت دیا تھا. ڈاکٹرز کوئی دوسری جگہ جانے کی وجہ سے تھوڑا آپ لوگوں کو انتظار کرنا پڑا. آج یہاں پر الانصار ہاسپٹل کی جانب سے ایک ہیلتھ کیمپ منعقد کیا گیا ہے. اس کی وجہ جو آج ایک ڈاکٹر کو جا کو دکھانے کے لیے 100 روپے یا 150 روپے کہنا چاہتا ہوں. زیادہ تر ہمارا جو ماں بہنا ہے بہت سارے بیڈی کا کام کرتے ہیں, اگربتی کا کام کرتے ہیں, وہ کام جو ہے ایک جگہ بیٹھ کو کرنے کا کام. اس میں کیا ہوتا ہے تو ہمیں ہمارے ہیلتھ کا خیال نہیں رکھتے, پورے گھر کو سنبھالتے ہیں, اپنے خاوند کو, اپنے بچوں کو, اپنے خاندان والوں کو. ایک عورت جو ہے سب کو سنبھالنے کی طاقت رکھتی ہے. میرے ماں بہنوں سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ اپنی صحت کا خیال رکھیں. خالی یہ نہیں خالی ہمارے کام کے تعلق سے توجہ دیتے رہے, ہمیں صبح ہی اٹھنا, نماز پڑھ لینا, اب تو پارک کا ہی ذرا واک بھی کر لینا. ہمیں واک کرے کیا ہوتا ہے تو ایک تندرستی اچھے, بلڈ سرکولیشن, خون کا جو دورہ رہتا ہے ذرا چلتے پھرتے رہتا ہے. نہیں تو ہمیں کیا کرتے, ایک جگہ بیٹھ گئے تو خون کا دورہ نہیں آتا, خون کا دورہ نہیں. اس کی بات کہتے ہوئے لیکن خاص کر آپ لوگ اپنی صحت کا خیال رکھیں. صحت نہیں تو چائے بھی نہیں. ایک ٹائم صحت نہیں آپ تب تو معمولی ہوگا, شوگر معمولی ہوگی, ہارٹ اٹیک کیا تو ہارٹ اٹیک کہاں گا تو بلاک, یہ وال بلاک ہوگا, وہ وال بلاک ہوگا. اس واسطے چکنا زیادہ کھاؤ نہ کو, ایک عمر رہتی ہے, وہ عمر تک کو سب چیز ہضمہ ہوتا, اس کے بعد جو ہے پھر بھی جمتے رہتی ہے, سونا معلوم نہیں ہوتا. اس بنا کو تکلیف زیادہ ہوتی ہے گھر کے اندر, ایک بار تکلیف ہوئی تو ایک انسان بیمار ہوگا کیا تو وہاں سے پھر کمزور ہونا شروع ہوتا ہے.